बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एंड नमस्कार टू एवरीवन। मैं हूं फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं डिबेट विद फ़खर। और डिबेट विद फ़खर में आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के कुछ इंटरनल, वैसे तो बहुत सारे इश्यूज़ हैं लेकिन क्योंकि सारों के ऊपर क्योंकि डिस्कशन पॉसिबल नहीं होती, तो इसलिए मैं कहता हूं कि हम कुछ चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। और इस डिस्कशन में आज मुझे ज्वाइन किया है, यकीनन आप सब जानते हैं उनको बहुत अच्छे से, सीनियर जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट, इसके साथ साथ एक बड़ा सक्सेसफुल यूट्यूब चैनल चला रही होती है। कुछ लोग इनको ताने के तौर पे यूट्यूबर भी कहते हैं, मुझे नहीं पता कि ये इसमें कौन सा हुआ है, बल्कि ये तो एक बहुत बड़ा आजकल जो हम 2021 में रह रहे हैं, तो मतलब दिस इज अ प्लस पॉइंट इफ यू हैव वेरी सक्सेसफुल यूट्यूब चैनल। दुनिया में उसको देखा जाता है और लोग उसको मानते हैं, बल्कि उसके क्लिप्स शेयर करते हैं डिफरेंट टीवी चैनल्स। तो मेरे ख्याल में शायद इसी वजह से वो समझते हैं कि शायद इसको करने से आप उसको लेट डाउन करने की कोशिश करते हैं। थैंक यू वेरी मच आरजू फॉर जॉइनिंग द शो। थैंक यू सो मच फकर, आपने इनवाइट किया। आरजू, सबसे पहले तो ये है कि हम बहुत अरसे से, आप भी, मैं भी और भी हमारे बहुत सारे दोस्त, हम माइनॉरिटीज के हवाले से अक्सर औकात बात करते रहते हैं। इस वक्त मतलब हम उस इशू पे तो नहीं जा रहे, क्योंकि मुझे एक सिंध के एक फैमिली ने कांटेक्ट किया है, उनकी ज़मीनों का कुछ मामला है। रात भी मेरी उनसे बात हुई थी एंड आई होप सो हमारे व्यूअर बहुत जल्द उसके हवाले से शो देखेंगे, क्योंकि मैं उन्हीं के साथ बैठना चाह रहा हूं कि उनके साथ हम करेंगे। लेकिन फिर भी जिस तरीके से उनके साथ कन्वर्जन होती है, कन्वर्जन के अलावा भी एक बच्चे को मारा पीटा गया और उसको उससे जो है भगवान को गालियां दिलवाई गई। मतलब यार मुझे नहीं समझ आती कि खुदा की ज़ात कब ये कहती है, या क्या उसमें बड़ापन आ जाएगा कि अगर मैं किसी से ये कहता हूं कि जबरदस्ती आप अल्लाह अकबर कह दो कि अल्लाह सबसे बड़ा है। वो है, वो हमारा ईमान है, लेकिन किसी और के ऊपर हम फोर्स क्यों करते कि भाई तुम भी कहो कि वो बड़ा है। वो नहीं मानता, उसका अपना एक सिस्टम है, अपने भगवान को कहता है, ठीक है, मतलब यू शुड एडमिट दैट। बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं फकर कि यहाँ पर इस तरह की चीजें होती हैं, और सिंध में तो बहुत ज्यादा इस तरह के केसेस हम देखते हैं, जिसमें कि चाहे वो हिंदू कम्युनिटी से हो, सिख हो, क्रिश्चियन हो या कोई भी, उनको बहुत तंग किया जाता है। हम दूसरी कंट्रीज के ऊपर तो फौरन हाथ उठा देते हैं या उंगली से इशारा कर देते हैं कि जी वो बहुत गलत कर रहे हैं अपनी माइनॉरिटीज के साथ, लेकिन अपने बारे में सुनने को तैयार नहीं है। बहुत से लोग मुझे ये भी कहते हैं कि जी आप अपने शोज में जो है वो सिर्फ पाकिस्तान की बात कर रही होती हैं, यहाँ के लोगों की बातें बता रही होती है। तो जाहिर है, मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं पाकिस्तान में रहती हूँ, और मैं चाहती हूँ कि पाकिस्तान में अगर कुछ गलत हो रहा है उसको ठीक किया जाए, लेकिन उसके ऊपर अनफॉर्चुनेटली कोई काम नहीं किया जाता, और ये यहाँ पे बहुत बढ़ता चला जा रहा है। खासतौर पे हिंदुओं के खिलाफ कि उनको मारा पीटा जाता है, उनके मजहब बदलवाए जाते हैं, ये सब कुछ होता है। और नाम इसमें आ जाता है मजहब का, इस्लाम का, जबकि ये जो चीज है या ये जो प्रॉब्लम है वो इस्लाम से ज्यादा जो है वो मुस्लिम्स के अंदर है। वरना इतनी सारी दूसरी इस्लामिक कंट्रीज हैं, हम ये बात कहीं और क्यों नहीं देखते? अगर इस्लाम ने ये सिखाया होता कि लोगों को मार मार के आप किसी और मजहब से इस्लाम में लेकर आए, तो फिर बाकी कंट्रीज क्यों नहीं करती? सिर्फ यहाँ पर आपको पाकिस्तान में ही ऐसा क्यों नजर आता है? आपको सिर्फ वरना बांग्लादेश में भी होता, यूएई में भी होता, या और किसी कंट्री में होता। लेकिन पाकिस्तान में ये बहुत प्रॉब्लम है, और ये बढ़ता चला जा रहा है। जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, मुल्ला माफिया है, मौजूद है, और ये लोग हर तरह से जो है नाम पाकिस्तान का खराब कर रहे हैं, लेकिन कोई इनके ऊपर ना तो कोई एक्शन लिया जा रहा है, ना किसी को सजा दी जा रही है। अगर किसी, जैसे हमेशा मैं कहती हूँ, एक दो को भी सख्त सजाएं दी जाएंगी, तभी ये चीज, ये बात रुकेगी। वरना मुझे हैरत ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी भी इस तरफ नहीं देख रही है। वरना अगर पाकिस्तान के लोग नहीं देख रहे या वहाँ की हुकूमत नहीं कोई तवज्जो दे रही, तो ह्यूमन राइट्स वाले किधर है? वो क्या कर रहे हैं? वो किस काम के लिए हैं? वो यहाँ पे क्यों नहीं इन लोगों को कुछ कहते? ठीक है, अच्छा आरजू, एक चीज़ तो ये आपने बिल्कुल बात की और इस्लामी ममालिक की। 58 हमारे अलावा 57 और ममालिक हैं पाकिस्तान के अलावा जो मुसलमान हैं, मेजॉरिटी वहाँ पे मुसलमानों की रहती है। और दुबई आपका भी बहुत जाना आना होता है, मेरा भी है। ओमान है, ओमान में तो मतलब वहाँ के सिटीज़न बहुत सारे हिंदू हैं।
हारून सरफ दयाल साहब बड़ा आना जाना उनका होता है वहां पे, तो उनसे कभी कभार गपशप लगती है, तो वो कहते हैं यार वहां पे तो हमारा बहुत बड़ा सेटअप है हिंदू कम्युनिटी का। चले दुबई में तो मैं ये कहता हूं कि जिस तरह पाकिस्तान के लोग नौकरियों के लिए आते हैं, हिंदुस्तान से भी बहुत सारे, लेकिन बड़ी की पोस्टों पे वहां लोग बैठे हुए हैं दुबई के अंदर, अबू धाबी के अंदर, और बहुत एक कंट्रीब्यूशन है उनकी वहाँ की जो सोसाइटी है उसमें मतलब कंट्रीब्यूट करने के लिए वो लोग वहाँ पे मौजूद है। वहाँ पे कभी हमने नहीं सुना कि किसी हिंदू को किसी ने कहा हो कि यार आप जो है मतलब ये क्यों नहीं कहते, आप वो क्यों नहीं कहते। इवन मैं कहता हूँ मुसलमान को भी कभी किसी हिंदू ने, अगर वो वहां पे किसी की पोस्ट पे बैठा हो और उसके सबऑर्डिनेट जो है वो मुसलमान है, तो मैंने कभी किसी मुसलमान से भी नहीं सुना कि यार मुझे किसी ने, हिंदू ने इन्फ्लुएंस किया कि यार तुम तो मेरे सबऑर्डिनेट और तुम इस तरह करो। तो ये है, लेकिन अफसोस के साथ कि पता नहीं क्यों हमारे यहाँ पे ये कौन सा बड़ापन है कि एक छोटे बच्चे को आप मार रहे हैं और उससे आप कहते हो यार जबरदस्ती। कहते हैं कि बाकायदा हदीस और कुरान में ये लिखा हुआ है कि आप किसी को जबरदस्ती बाय फोर्स, आप किसी को कलमा, बाकायदा ये शर्त लिखी है कि कोई मुसलमान होना चाह रहा है तो सबसे पहली शर्त क्या है, उसके ऊपर किसी का प्रेशर तो नहीं है, कोई खौफ तो नहीं है उसकी जान का कि उसकी वजह से वो ये चीज कर रहा है। अगर ये है तो ये चीज नहीं है एक्सेप्टेबल। लेकिन हमारे यहां क्या, छोटे बच्चे को थप्पड़ मारो और उसे कहो कि यार तुम भगवान को गालियां दो, यानी शर्म नहीं आती। भगवान क्या है? जिस तरह हम खुदा कहते हैं वो भगवान कहते हैं, दोनों एक तरीके से उनको मानते हैं ना। मतलब ठीक है, वो एक उनका अपनी एक आइडियोलॉजी होगी रिलीजन की, हमारी अपनी है, बट दोनों के यहां एक मुकाम है उसका, उनके भगवान का, हमारे यहां खुदा का। दोनों जो है वो रिस्पेक्टेबल जात हैं। अच्छा अर्जु जी जी प्लीज आप बात करें। और यहाँ पे मुझे बहुत लोग कह रहे हैं कि इस्लामाबाद मंदिर का क्या हुआ, उस पे काम आगे चला नहीं चला, तो आई होप कि वो भी आप चेक करेंगे और उसके ऊपर भी कोई शो बना पाएंगे। एग्जैक्टली बिल्कुल मुझे वो याद है। बेशक हमारे दोस्त या हमारे व्यूअर्स अगर हमें नहीं भी बताएंगे तो वो बिल्कुल मेरे उसमें है, मेरे पास बिल्कुल मैं कोशिश करता हूं कि वक्तन फवक्तन जो उसकी कोई अपडेट्स आती हैं, कोई प्रॉपर इंफॉर्मेशन मुझे मिलती है, जिस तरह कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी है या फिर उसके बाद हमारी आइडियोलॉजी इस्लामिक आइडियोलॉजिक सेंटर है डॉक्टर किबला अयाज साहब वाला, उनके यहाँ से बाकी जगहों से उनकी सारी चीजें जो कानूनी कार्रवाई थी वो सारी आरजू मतलब हो चुकी है, उसमें कोई अब वो नहीं है। बाकायदा कहा गया कि आप इसको फंड्स लें और इसको आप अपनी कंस्ट्रक्शन शुरू करवा लें। लेकिन मैं लेटेस्ट अपडेट्स क्योंकि मैंने नहीं दी पिछले 1.5 महीने या 2 महीने से, तो मैं कोशिश करूंगा कि उसकी वो अपडेट्स लेके और अपने व्यूअर्स के साथ बहुत जल्द उसको शेयर करेंगे। अच्छा अर्जु, एक चीज ये वाली हुकूमत हमारी, क्योंकि फिर वो लोग हमें कहते हैं कि यार आप लोग इमरान खान के साथ पता नहीं आप लोगों को क्या दुश्मनी है या क्या पता नहीं, शायद हमें कोई इसके कोई बेनिफिट है कि हम उसको बुरा भला कहते हैं या जो भी कहते हैं। गालियां तो खैर नहीं दी हमने कभी भी और ना हम कभी देंगे, मतलब उस लेवल पे यूथियाज लेवल पे हम नहीं जाते। बट द थिंग इज कि पेट्रोल एक दफा फिर इस वक्त पाकिस्तान की हिस्ट्री का महंगा तरीन 118 रुपए 60 पैसे फी लीटर हम पेट्रोल ले रहे हैं, उसके अंदर 2 रुपए मजीद बढ़ाकर उसको 120 रुपए और 60 पैसे कर दिया गया, रात को अनाउंस हो गया। इसके साथ खान साहब कहते हैं कि यार महंगाई एक मसला है लेकिन उसको हमने कंट्रोल कर लिया और हम मजीद भी कंट्रोल कर लेंगे। समझ नहीं आती कि बेसिक चीज है कि जिसकी वजह से ट्रांसपोर्टेशन हर चीज उसी के साथ लिंकअप है। कैसे लगता है कि पेट्रोल आप महंगा करेंगे और आप कहेंगे कि हम मार्केट में इन्फ्लेशन रेट को डाउन कर देंगे, महंगाई को हम कम कर देंगे? पता नहीं लोग कौन सी दुनिया में रहते हैं, कौन सा नशा करते हैं जो इनका उतरता ही नहीं है। क्योंकि महंगाई जिस तरह से बढ़ती जा रही है, आम आदमी जिस तरह से परेशान हो रहा है, और इवन हेल्थ सेक्टर में जिस तरह से मेडिसिन की प्राइस तो आप जानते ही हैं कि 500% से भी ज्यादा बढ़ चुकी है। तो उसके होते हुए ये कैसे कह देते हैं कि इन्होंने सब कुछ कंट्रोल कर रखा है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि मैं कहती हूँ कि सपोर्टर नहीं है पीटीआई के, लेकिन सेंसिबल लोग हैं, वो भी कहते हैं कि जी आप पीटीआई को बहुत क्रिटिसाइज करती हैं, आप इमरान खान को बहुत क्रिटिसाइज करती हैं। मैंने कहा आप मुझे कोई अच्छी बात बता दें जो उन्होंने की और मैं तारीफ कर दूंगी, मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर उन्होंने कोई अच्छा काम किया हो। अभी तक तो हम यही देख रहे हैं कि हर जगह महंगाई होती चली जा रही है, वो इनसे कंट्रोल नहीं हो रही है। उसके बाद बीच में इन्होंने, आप भी जानते होंगे, कोरोना वैक्सीन खत्म हो गई और लोगों को ये टाइम ही नहीं दे रहे थे कि वो सेकंड डोज के लिए जाएं, और अब अचानक से इन्होंने कह दिया कि हम सिम बंद कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे।
اسی طرح سے پیٹرول پرائز کے ساتھ ہر چیز کنیکٹڈ ہوتی ہے، تو ظاہر ہے کہ جس نے پیٹرول پرائز کے بڑھتے ہی نمک تک مہنگا ہو جاتا ہے، تو یہاں پر ہر چیز مہنگی ہے، بجلی کے بل زیادہ آ رہے ہیں، یوٹیلیٹی بلز لوگوں کو دینے میں پرابلم آ رہی ہے، وہ ان سے ہینڈل نہیں ہو رہا. اور فارن پالیسی ان کی ہر جگہ پہ آپ کو فیل نظر آتی ہے. ہر کنٹری چاہے وہ بھارت، پہلے بھارت کا نام سنتے تھے بچپن سے، یہی سنتے آئے کہ جی انڈیا کے ساتھ ہمارے ٹرمز اچھے نہیں ہیں، بھارت کے ساتھ ہمارے ٹرمز خراب ہیں. لیکن اب تو چائنا بھی ناراض ہے، اب تو افغانستان بھی ناراض ہے، ایران بھی تھوڑا بہت ناراض ہی چل رہا ہے. تو پھر بچا کون؟ ہر کسی کے ساتھ ان کی فارن پالیسی ان کی خراب چل رہی ہے، مہنگائی ان سے کنٹرول میں نہیں ہو رہی. جو ان کا کام ہے، جو اب 3 سال گزر گئے ہیں اور یہ مسلسل پچھلی گورنمنٹ کو ہی برا بھلا کہتے جا رہے ہیں اور یہی کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے کیا تھا، اور یہ جی 70 سال کا گند صاف کر رہے ہیں. 70 سال کا ایسا کون سا گند ہے جو یہ صاف کر رہے ہیں؟ ابھی 2-3 دن پہلے فخر بارشیں ہوئی ہیں اور جو اسلام آباد کا حال ہوا ہے، انہوں نے یعنی جہاں سے پانی نکلنے کا بنایا گیا ہے ڈرینیج سسٹم ہے جو یا نالے ہیں، اس کے اوپر انہوں نے بلڈنگز کھڑی کر دی ہیں. سی ڈی اے نے پرمیشن دے دی ہے اور سی ڈی اے کو کوئی پوچھنے والا نہیں. ان سے بات کرو تو وہ کہتے ہیں جی ہم نے نہیں کیا، یہ تو پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم ہے. تو پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیمز کو پرمیشن تو سی ڈی اے ہی دیتا ہے نا، یہ خود ہی جا کے شروع ہو جاتے ہیں کام کرنا. تو یہاں پہ کوئی چیز کنٹرول نہیں ہو رہی. خان صاحب اپنے منسٹر ایک ہٹاتے ہیں، اسی نالائق نکمے منسٹر کو کوئی دوسری منسٹری دے دیتے ہیں، وہ ادھر شروع ہو جاتے ہیں اس منسٹری کو خراب کرنا. فردوس عاشق اعوان کا 2 دن پہلے آپ بھی جانتے ہوں گے، ہمارے دوست جو انڈیا سے ہیں انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہے، کل ان کا کلپ جو چل رہا تھا فردوس عاشق اعوان کا، کہ جی پہلی بار کسی جگہ گئے جہاں بھکاری بن کے نہیں گئے اور بڑی عزت سے گئے ہیں. تو یہ ان کے اپنے لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں تو ہمارے اوپر تو پھر بولنا بیکار ہے. باقی آپ جانتے ہی ان کی حالت کیا ہے. وہ قبول صاحب کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں 16 سیٹیں کہیں کہی تھی، 11 دی ہیں اس آزاد کشمیر میں. ان سے پوچھا بدامی صاحب نے کہ جی آپ سے کس نے کہا تھا، تو کہہ رہے جی ووٹر نے کہا تھا. اب آپ بتائیے، کوئی کلاس 5 کا اسٹوڈنٹ بھی بتا سکتا ہے کہ جی ووٹر اس طرح کی کوئی کمٹمنٹ نہیں کر سکتے، وہ نہیں بتا سکتے کہ کتنی سیٹیں ملیں گی. سیدھے اسٹیبلشمنٹ کا نام لے رہے تھے وہ. اور یہی طریقے سے عمران خان صاحب آئے ہیں، اور جبکہ اناڑی نہیں ہے، اس سے پہلے وہ 5 سال جو ہے کے پی کے میں گورنمنٹ چلا چکے ہیں اور ابھی بھی کے پی کے کی گورنمنٹ ان کے پاس ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہر بار کوئی نئی بونگی مارتے ہیں، ہر بار کوئی نیا تماشا کھڑا ہوتا ہے، اور کچھ بھی خان صاحب سے کنٹرول ہوتا ہوا دکھائی دے رہا نہیں ہے. لیکن لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ ان کو کچھ مت کہیے، تو پھر انسان کرے تو کیا کرے، پھر دیکھتے رہے بیٹھ کے کہ یہ کر رہے ہیں. آپ نے کشمیر الیکشن کی بات کی آرزو، تو اس کے اوپر ان کے جو شہد والے ہیں، گنڈاپوری شہد کے مشہور علی امین گنڈاپور صاحب، ان کے اوپر پابندی تھی، کیونکہ انہوں نے جب فائرنگ وغیرہ کی تھی تو وہاں پہ ہوم سیکرٹری نے اور پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن نے کہا کہ یار اس کی وجہ سے امن و امان کی صورتحال خراب ہو رہی ہے. عمران خان صاحب باوجود اس کے آخری جلسے میں اپنے ساتھ غالباً کوٹلی میں تھا یا باغ میں تھا، اس کے ساتھ لے کے چلے گئے. یعنی حالت چیک کریں کہ وہاں کہا گیا، عوام نے ان کو پتھر مارے لیکن لے جایا گیا، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یار ووٹ عوام نے نہیں ڈالنا، وہاں پر ووٹ ڈالنے کے لیے مطلب موجود تھے برگیڈیئر ایکس وائی زیڈ اینڈ برگیڈیئر ڈمکا اور فلاں جو ہے وہ ایکٹیو تھے وہاں پر، تو وہ کر رہے تھے ساری بات. ان کو مطلب یہ کہا گیا تھا کہ یار بے فکر ہو جاؤ، آپ کو دے دیں گے 25-26 سیٹیں جو ہیں 45 میں سے وہ کر دیں گے. اور جن کو 16 کہی گئی تھی، تو کیونکہ اس میں سے میرے خیال انہوں نے ایکسکلوڈ کیا ہوا تھا مسلم لیگ نون کو کہ یار ان کو بالکل 0/0 دو، لیکن پھر شاید لگا ان کو کہ یار ہو سکتا ہے کہ پھر لوگ کوئی کڑے ہو جائیں، اور کیونکہ وہاں پہ ان کا ووٹ بینک بہت ہے کشمیر کے اندر. ایسا نہیں ہے کہ اس کو آپ اگر پراپر ووٹنگ آج بھی ہوتی ہے تو میرے خیال میں لیڈنگ پارٹی جو ہوگی وہ پی ایم ایل این ہوگی، یا پاکستان کے دوسرے حصوں میں بھی آپ کروا دیں، پنجاب میں کروا دیں، یا پھر ہمارے جو نارتھ کا خیبر پختونخوا ہے وہاں پہ کروا دے، تو یہ سیٹ نہیں جیت سکتے ان سے مسلم لیگ نون سے. لیکن وہی والی مریم نواز والی بات ہے کہ یار الیکشن نہیں ہے، سلیکشن ہے. اور آپ نے عرض ایک بات کی کہ پچھلی حکومتوں کا گند اور یہ بالکل، لیکن بات یہ کہ اس وقت اپوزیشن کو بھی میں اتنا ہی ذمہ دار ٹھہراتا ہوں جتنا کہ عمران خان ہے. عمران خان کو تو پتا ہے کہ یار میں نے وہ والا کام کرنا ہے جو مجھے میرے آقاؤں نے کہا ہے.
بے شک اس سے مطلب عوام کی چیخیں نکل رہی ہے تو نکلنے دو, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ مجھے عوام توڑی لے کے آئی ہوئی ہے, مجھے تو جو لے کے آئے ہیں وہ پنڈی میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے بے شک وہ پیپلز پارٹی ہو, بے شک وہ ہماری مسلم لیگ, دو بڑی پارٹیز اس وقت پارلیمنٹ کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں, اور اگر یہ چاہتے تو یقین کریں کہ ایک بھی, میں کہتا ہوں ایک بھی بل جو ہے ان کے پارلیمنٹ میں نہ پاس ہوتا. دو نمبری ہمارے ساتھ یہ لوگ بھی کر رہے ہیں, عام عوام کے ساتھ, صرف عمران خان نہیں ہے. عمران خان سے تو ہمیں اس لیے گلا نہیں ہونا چاہیے کہ عمران خان بھائی سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہے, لیکن یہ جو الیکٹڈ گئے ہوئے ہیں ہمارے اپوزیشن کے, راؤنڈ اباؤٹ 160 کے آس پاس ان کے پاس سیٹس ہیں یا اس سے بھی زیادہ. 172 پہ آپ کا پرائم منسٹر کھڑا ہوتا ہے آپ کے پارلیمنٹ کے اندر, اس کے باوجود کون سی چیز ایسی ہے؟ آئیں گے پریس کانفرنس کریں گے, شیر رحمان جی پیٹرول بم گرا دیا, بلاول صاحب بیٹھ جائیں گے جی بڑا ظلم کر لیا, ادھر سے لاہور سے بیان جاری کر لیں گے شہباز شریف صاحب جی عوام کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے. یار ظلم, آپ اس ظلم میں شامل ہو نا, وہ ظلم ایسے نہیں ہو رہا, آپ باقاعدہ اس کا سپورٹ کر رہے ہو, آپ اس کے سپورٹر ہو, آپ بھی انہی سلیکٹرز کو سپورٹ کر رہے ہو جن کو وہ لے کے آئے ہیں. آپ بھی تو صحیح بات نہیں کرتے نہ عوام سے اور نہ وہاں پر جہاں پہ آپ کو بات کرنی ہے. تو مصیبت یہ کہ میں کہتا ہوں کہ جتنی حکومت ذمہ دار ہے میں اتنا ہی ان دو پارٹیوں کو, باقی پارٹیاں تو چلو کسی کے پاس 2 سیٹس ہیں, کسی کے پاس 4 ہیں, کسی کے پاس 5 ہیں, میں ان کی نہیں کہتا, لیکن یہ بڑی ذمہ داری ان لوگوں کی بنتی ہے. ان کو حکومت کا تجربہ بھی ہے, ان کو اپوزیشن کا تجربہ بھی ہے, لیکن نہ یہ میں جی نہیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں فخر, اور یہ پہلی بار دیکھا گیا ہے کہ حکومت تو نکمی ہے ہی, لیکن اپوزیشن اس سے بھی زیادہ نکمی ہے. اپوزیشن سے لوگوں کو کیا ہوتا ہے, کام کیا ہوتا ہے اپوزیشن کا, یہی ہوتا ہے کہ وہ غلط چیز کو روکیں, غلط چیز پہ آواز اٹھائیں اور گورنمنٹ کی مدد کریں بجائے صرف لیگ پولنگ کرنے کے. لیکن یہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ جو اپوزیشن ہے وہ گورنمنٹ سے بھی 2 ہاتھ آگے نکمی ثابت ہو رہی ہے, اور وہ لیگ پولنگ کرنا تو بس الگ بات ہے, ان کے آدھے سے زیادہ لوگ تو گورنمنٹ میں ہی بیٹھے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ کون سی پارٹی سے ٹوٹ کر اور یہاں پر آ کے لوگ بیٹھے ہیں, لیکن ان کو اپوزیشن میں جو رہ گئے ہیں ان کو اپوزیشن کرنی نہیں آتی. اب اگر آپ پیپلز پارٹی کی ہی بات کر لیں تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جو ہے وہ موجود ہے جی سندھ میں, اور سندھ میں کیا حال ہے, سندھ میں لوگوں کا کیا برا حال ہے, بارشوں سے کیا ہوتا ہے, اور اس کے بعد جس طرح سے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. اور بحریہ ٹاؤن, جی بحریہ ٹاؤن کراچی والا معاملہ, بالکل بحریہ ٹاؤن کراچی, اور ملک ریاض تو بڑا چہیتا ہے نا زرداری صاحب کا, تو زرداری صاحب نے اس کو کیا کہنا, اس کے جہازوں میں تو زرداری صاحب ادھر سے ادھر ٹریول کرتے ہیں, تو زرداری صاحب نے ایسے ہی آواز نہیں نکالی جیسے عمران خان صاحب نے جہانگیر ترین کو کچھ نہیں کہنا. تو یہی بات جو ہے دونوں کے اوپر, یعنی یہ تو وہی چیز ہوگی نا, یہ بھی چور اور وہ بھی چور, تو پھر بچہ کون؟ کوئی نہیں. عمران خان صاحب کا صرف فرق یہ ہے کہ انہوں نے چوری کے لیے دوسرے بندے رکھے ہوئے, ان کا اپنا دامن ہر وقت صاف رہتا ہے اور وہ بہت ہی کلین اور آنےسٹ کہلاتے ہیں. لیکن زرداری صاحب کیونکہ خود بھی مسٹر 10% رہے ہیں تو اس لیے ان کا نام بھی خراب ہے. مگر کراچی کے لوگ یا سندھ کے لوگوں, لڑکانہ ہو کوئی شہر آپ سندھ کا اٹھا لیں, اس پہ پیپلز پارٹی نے جو حال کر رکھا ہے اس پہ لوگوں کو شرم نہیں آتی. وہ راؤ انوار وہ کس کا پالتو ہے, سب جانتے ہیں راؤ انوار کو کس طرح سے لوگوں کو مارتا ہے, کس طرح سے جو ہے جعلی انکاؤنٹر کر کے کتنے لوگوں کو مار چکا ہے, لیکن اس کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں چلتا. ملک ریاض کو کوئی کچھ نہیں کہتا. ایک جسے کہنا چاہیے کہ ایک طرح کا بہت بڑا چور ہے, اور سب کو پتا ہے ملک ریاض چور ہے, اور نہ صرف چور ہے, قاتل ہے, لوگوں کو مارا ہے, اس نے لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ کیا ہے, لیکن کوئی کچھ نہیں کہتا. اس لیے کہ ہمارا میڈیا کی بھی ہمت نہیں ہے کہ اس کے بارے میں بات کریں. میڈیا بھی جو ہے وہ اس کے ایڈورٹائزمنٹ چلا رہا ہوتا ہے, اس سے پیسے لے رہا ہوتا ہے, گاڑیاں دے رہا ہوتا ہے وہ ہمارے اینکرز کو, بڑا کچھ کر رہا ہوتا ہے, کئی لوگوں کو ہم بھی جانتے ہیں. تو لیکن اس طرح کے لوگوں پہ ہمارے یہاں کوئی مطلب گورنمنٹ بھی آواز نہیں اٹھاتی, پی ٹی آئی بھی کچھ نہیں بولتی. ایبسولوٹلی رائٹ, بالکل آپ نے صحیح کہا کہ اس بندے کو جس کے یہ جہاز میں پھرتے ہیں, کبھی ان کا ہیلی کاپٹر الیکشن کے لیے استعمال کرتے ہیں, تو اس کو کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ یار آپ جو ہے آپ نے یہ غلط کیا, اور آپ نے راؤ انوار کی بات کی تو اس کے ساتھ ایک اور غریب جو ہے اسی جگہ سے جہاں سے وہ ہمارے جس کو مارا تھا مسعود, وہ لڑکا, اسی علاقے سے ہمارے علی وزیر بھائی ہیں, بیچارے 1 سال سے بغیر کسی وجہ کے جیل کے اندر پڑے ہوئے ہیں, اور وہ ضمانت نہیں ہو رہی, ان کی ضمانت نہیں ہو رہی, اور ان کے اوپر وہ ایلیگیشن لگا رہی ہے کہ وہ بیچارہ خود پریشان ہے کہ یار یہ پتہ نہیں کہاں میں نے یہ باتیں کی تھی,
یہ کون سا ایٹم بم کا فارمولا جو ہے میں نے اسرائیل یا ہندوستان کو دے دیا تھا یا کوئی اور ایسی چیز تھی ہمارے کوئی مطلب ملک کے راستے جو ہم نے ان کو بھیج دیا, حالانکہ بیچتے جو ہیں وہ آپ کو بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے اور ہمارے ویورز کو بھی آج اب بہت حد تک پتا ہے کہ وہ بیچتا کون ہے, اس کو تو ذلیل کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ابھی ایل این جی خریدی ہے ہماری مطلب بلومبرگ نے اس کے اوپر رپورٹ کیا ہے کہ دنیا کی مہنگے ترین ایل این جی پاکستان خرید چکا ہے اس وقت. تو ہم ایسے عام مطلب ملک نہیں ہے کہ مطلب جو دنیا میں ہمارے ہندوستان کے دوست کہتے ہیں کہ یہ ہے تو وہ ہے تو فلاں. بھائی آپ خرید کے دکھاؤ نا, $16 میں $15.5 میں MMBTU خرید کے دکھاؤ, پھر میں آپ کو مانتا ہوں. مقابلہ ہمارا کرتے ہیں, کہتے جن کے پاس پیسے نہیں ہیں, پیسے ہیں تو پھر ہم $15.5 اور $16 میں لیتے ہیں نا. آپ لوگ کیا آپ لوگ مطلب کچھ $6-7 والی خریدتے ہوں گے, ہم $15-16 والی خریدتے ہیں, وہی چیز جو آپ مارکیٹ سے $6 میں خرید رہے. اور یہ آرزو وہ والی ایل این جی ہے جس کے اوپر شاید خاقان عباسی آج بھی عدالتوں کے چکر لگا رہے, اور اس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ اس نے 2015-16 میں جب وہ ایگریمنٹ کیا تھا قطر کے ساتھ $4.5 یا $5 MMBTU تھا, کہا گیا کہ اس کے اندر اس نے کمیشن لیا تھا اور اس نے مہنگی ترین ایل این جی خریدی تھی. آج وہی ایل این جی 3 گنا اس سے مہنگی, 4 کارگو ہمارے بک ہو چکے ہیں جو سپٹمبر میں پاکستان پہنچ رہے ہیں. اور ہم نے ایک مطلب بلومبرگ کوئی پاکستان کا کوئی اخبار یا کوئی ٹی وی نہیں ہے, سارے بزنسز کی چیزیں وہ رپورٹ کرتا ہے, اور یہ میں ان کے ہاں سے بتا رہا ہوں. تو اب پتہ نہیں, عمران خان صاحب ہے بھائی, کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور میں کہا کہ ہندوستان کے اپنے دوستوں کو بتا دیں کہ بھائی ایسے نہیں ہم لوگ مطلب ہم مہنگی چیزیں خریدتے ہیں. آپ اگر $10 کی کوئی چیز خریدتے ہیں نا, ہم $50 کی خریدتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ وہ پیسے ہم نے چائنا سے مطلب ادھار لیے ہوتے ہیں یا سعودیہ سے ادھار لیے ہوتے ہیں یا دبئی سے ادھار لیے ہوتے ہیں. اچھا آرزو, آخری ٹاپک ہمارا لاک ڈاؤن ان سندھ ہے. وہاں پہ کیونکہ رپورٹس آئی ہیں کہ جی یہ والی رپورٹس آئی ہیں کہ پاکستان کے اندر سب سے زیادہ ویکسینیشن ہوئی ہے اسلام آباد میں, مور دین 55-60% کے آس پاس ویکسینیشن ہوئی ہے, لوگوں نے کی ہے جو یہاں لوگ رہتے ہیں. سب سے کم ویکسینیشن سندھ اور اسپیشلی کیونکہ کراچی سب سے موسٹ پاپولیٹڈ ایریا ہے, وہاں پہ سب سے کم ویکسینیشن ہوئی ہے. اور اس وقت سب سے زیادہ تھریٹس بھی وہی ہیں, 25% ریٹ ہے اس وقت کووڈ کا وہاں پر. لاک ڈاؤن لگا ہے, کل بلکہ دن کو اناؤنس ہو گیا تھا مراد علی شاہ صاحب اور اس کی کیبنٹ نے کہ ہم مکمل لاک ڈاؤن لگا رہے ہیں, سب کچھ بند ہوگا, سرکاری آفس, اسکول, کالجز, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. کیا دیکھتی ہیں اس چیز کو کہ ہم مطلب کیوں پولیو والا مذاق ہم اس کے ساتھ بھی کر رہے ہیں جو ہم نے اس کے ساتھ کیا تھا؟ جی فخر آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن بات ساری یہ ہے کہ اس میں ہم گورنمنٹ کو, چاہے وہ سندھ گورنمنٹ ہو یا کوئی بھی گورنمنٹ ہو, اس کو بلیم اتنا نہیں کر سکتے. تھوڑا بہت کر سکتے ہیں, بالکل ان کی بھی ذمہ داری تھی, لیکن ہماری پبلک بہت جاہل ہے. میرا پبلک سے مراد ہے, میں گورنمنٹ کو نہیں کہہ رہا, آپ سے پبلک کا ہی پوچھنا چاہ رہا ہوں, میرے اور آپ جیسے جو لوگ. بالکل جی, کراچی کی جو پبلک ہے تو وہ انتہا کی جاہل ہے. اور جس طرح سے ان لوگوں نے شادیاں, اب تو خود جانتے ہیں, کئی لوگ ایسے ہیں ہماری جان پہچان میں جو کراچی سے بلونگ کرتے ہیں, اور جس طرح سے ان لوگوں نے ان کی فیملیز کی شادیوں کے فنکشنز کی پکچرز اور ویڈیوز ہم دیکھ رہے تھے کہ ان کو لگ رہا تھا کہ جی کدھر ہے کرونا, دکھاؤ کرونا, اس طرح کے میسیجز وہاں پہ لگے ہوئے تھے. اور رش لگا ہوا تھا, اور 800-900 سے کم لوگ بلائے نہیں گئے تھے, اور بقول ان کے کہ یہ تو ہم نے پھر بھی کم بلائے, ورنہ ہم تو اور بھی 2-4 ہزار شاید بلا لیتے. تو لوگ ہمارے بہت لاپرواہ ہیں, لوگ بہت عجیب قسم کے ہیں, اور لوگوں کو سنبھالنا, لوگوں کو سمجھانا ایک بہت ہی مشکل کام ہے. ہاں وہ یہ ضرور کر رہے تھے کہ اگر کسی نے لگوا لی ہے ویکسین تو جا کے اس کے ہاتھ پہ میگنیٹ چپکا کے دیکھ رہے تھے کہ نہیں چپک رہا ہے کہ نہیں چپک رہا ہے, چپ تو نہیں لگی ہوئی ہے, یا لگ گئی ہے. کئی چیزیں جو اس میں کئی طرح کی آپ کو پتہ ہے کنٹروورسیز چل رہی تھی, وہ کنٹروورسیز ضرور چیک کر رہے تھے, لیکن اس کے علاوہ احتیاط کوئی نہیں کر رہے تھے. پرابلم نہیں, یہ میری کہ بھی چپ لگی ہوئی ہے, میں بھی ویسے ویورز کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. میں نے اس دن مطلب ایک اور چپ لگوائی ہے, یہ میں نے سنا ہے کہ پتہ نہیں, مجھے کل کوئی بتا رہا تھا یہاں پہ کہ یار یہ چپ لگی ہوئی ہے یہاں ادھر اس بازو میں میری, یہاں پہ کوئی بہت بڑا سا وہ نشان نظر ہے, جتنی سم ہوتی ہے نا اتنا نشان ہے یہاں پر, تو وہ والی یہ جگہ تو وہ انسٹال ہو چکی ہے. پتہ نہیں کون سے ایسے راز ہے میرے پاس جو وہ سارا جو یہود اور ہنود اور پتہ نہیں امریکہ اسرائیل اور وہ جو ہے وہ میرے بھی ایک ڈوز ہو گئی ہے, تو اس کا مطلب ایک چپ لگ گئی ہے. سیکنڈ کے لیے میں ہوپ فلی منڈے کو جاؤں گی, اور وہ بھی اس لیے کہ
मैं चाह रही थी कि जरा वीकेंड निकल जाए ताकि इन केस अगर टेम्परेचर वगैरह हो या तबीयत खराब हो तो सही, फिर ठीक है, वर्किंग डे में इंसान सोता रहे। लेकिन मैं आपसे यही कह रही थी कि ये सिर्फ कराची का मसला नहीं है, ये हर जगह है, इस्लामाबाद, लाहौर, जितने शहर हैं, अगर आप वहां पे देखें तो लोगों ने मास्क लगाने छोड़ दिए हैं। और बड़ी एग्जैक्टली, मुश्किलों से तो जब गवर्नमेंट ने कहा कि जो लोग बाहर से आए हुए हैं और वो जॉब करते हैं वापस जा रहे हैं तो उनको हम जाहिर है उनको वैक्सीन लगानी है और वरना उनको वहां पे एंटर नहीं होने दिया जाएगा उन कंट्रीज में। बिल्कुल, तब जाके लोग भाग दौड़ मची है और लोगों ने थोड़ी कोशिशें की है क्योंकि वहां पे तो वो जॉब से निकाल देंगे। वो पाकिस्तान वाला सिस्टम तो है नहीं कि 4 दिन भी नहीं गए तो गवर्नमेंट जॉब में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हम्म, जो ये बाहर किसी जगह जॉब करते हैं तो वो तो बिल्कुल इनको इंसान के बच्चे बना के रखते हैं। तो बिल्कुल यहाँ बिल्कुल, पे कुछ तो गवर्नमेंट का ढीलापन था, गवर्नमेंट ने बहुत जो है लाइटली लिया शुरू में इसको और उनका रवैया देख के जो पब्लिक है वो और ज्यादा हो गई। अब कहा जा रहा है कि जी 9 दिन का लॉकडाउन लगा दिया गया है सिंध भर में। अब उसके ओके, ऊपर भी सुबह से यही न्यूज चल रही है कि पब्लिक नहीं सुन रही है। मोटर बाइक्स पे दो दो लोग बैठ के घूम रहे हैं और किसी ने मास्क नहीं लगाया हुआ, कोई रुक नहीं रहा तो अब इन्होंने नाके लगा दिए हर जगह पे। एक जिसे कहते हैं कि पुलिस खड़ी हुई है और रोक रही है लोगों को। अब अगर ये फाइन लगाएंगे सब कुछ करेंगे तभी कुछ कंट्रोल होगा। लेकिन ये चीज इनको बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी। इन्होंने जिस तरह से शादी हॉल खोलने की इजाजत दे दी थी, रेस्टोरेंट्स खुले हुए थे, आम एक नॉर्मल लाइफ चलनी शुरू हो गई थी। और कराची के लोग तो वैसे ही सब मुझे देख रहे होंगे और गुस्सा करेंगे लेकिन वैसे ही आदि उनका दिमाग काम नहीं करता मोस्ट ऑफ द टाइम। तो वो उन्होंने तो समझा पता नहीं क्या हो गया, अभी शादी ना की तो शायद जिंदगी भर शादी नहीं होगी। तो वहां पे तो इतने फंक्शन शुरू हो गए कि जिसका कोई हद नहीं है। हमें खुद इतने इनविटेशन और दूसरे दिन आ रहे थे। मगर नहीं, अब थोड़ा सा कंट्रोल करना गवर्नमेंट के लिए भी मुश्किल होगा और अगर ये चीज खुदा ना खास्ता बढ़ गई तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। और उसमें ये भी कहा जा रहा है कि कोई इंडियन जो है कहना चाहिए वायरस है, इंडियंस कहेंगे कौन सा वायरस है, लेकिन कोई इंडियन काइंड ऑफ कोरोना जो है वो भी आ गया। पता नहीं कैसे आ गया। डेल्टा स्टेट ऑफ इंडिया में तो वेरिएंट, आज तक रास्ते बंद है, आ जा नहीं सकते, पोस्टल सर्विस नहीं है, कुछ नहीं है। लेकिन पता नहीं इंडिया वालों ने जैसे हमने टिड्डियां भेजी थी, इन्होंने वहां से जो है वो लगता है ये ऐसा ही वायरस कुछ भेज सीन दिया। है। वो ऐसे कुछ सीन बिल्कुल लग रहा है। जी जी। ऐसा ही सीन लगता है। और जो कराची की आपने बात की, मतलब ऐसा नहीं है, कराची के हमारे बड़े अच्छे दोस्त रिश्तेदार भी बहुत सारे रहते हैं, ऐसे नहीं है, बिल्कुल मतलब है, कराची भी मैंने हम ये नहीं जाते रहते। कहा पकड़ के नहीं नहीं, सब मतलब आई मीन, नहीं नहीं, मैं उस बात मेजॉरिटी पे नहीं लोग कह रहा। हर चीज को नॉन सीरियस लेते हैं ना, ये लोग हर चीज को नॉन एग्जैक्टली, मैं सीरियस वही कह रहा हूँ, मैं वही कह रहा हूँ ना। जिस तरीके से मतलब उन्होंने कहा था कि यार जो अगर बाहर कोई निकलेगा भी तो रोड पे हम, मतलब पहले आईडी कार्ड चेक होता था लोगों का, मतलब नेशनल आईडी कार्ड और इस तरह की चीजें। अब वो कह रहे हैं कि हम उसका सर्टिफिकेट देखेंगे कि उसने वैक्सीनेशन करवाई हुई है कि नहीं करवाई हुई। तो पता है क्या करते हैं अभी, मतलब मैं आपको एक थोड़ा सा वो बताना चाह रहा हूँ कि वो मतलब बाइकों पे जाके ना वापस आएंगे अपने मन, ओ यार मैं तो हो क्या आ गया है। वो कहते किसी ने कुछ ऐसी की तैसी ना दी यार, मैं तो घूम के मोबी हो के आया सदर से, ये देख ये लेके आ गए। मतलब एक दूसरे को यार, खुदा के बंदो यार, आप फिरो, आपका मतलब मुल्क है, आपका शहर है, अब जिधर मर्जी जाओ, आप आजाद शहरी हो, लेकिन वैक्सीनेशन करवा लो। हाँ जी। एक चीज और एक जुगाड़ और चल रहा है यहाँ पे पाकिस्तान में, वो मैंने ट्विटर पे कल लगाया भी था। वो हमारे दोस्त हैं मीडिया से ही, उनके पास से लेकर कि कोई मोबाइल नंबर था और उस पर उन्होंने बहुत सारे डिटेल्स दी हुई थी कि जी अगर आपने वैक्सीनेशन नहीं भी कराई तब भी आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। और वो 20,000 से स्टार्ट हो रहा था और कोई 15,000 का था, कोई 20,000 का था, कोई 10,000 का था। और इस तरह से वो पूरी डिटेल थी हर तरह की वैक्सीन। हमारे लोग जो है ना हर जगह पे 2 नंबरियां करने से बाज नहीं आते। हम्म, ये बिल्कुल, बच्चों ये को मुझे बर्दाश्त भी, समझ रखा है इन्होंने, वैक्सीन नहीं करवाएंगे सर्टिफिकेट खरीद लेंगे। मेरे ऑफिस के लोग मतलब वैक्सीनेशन बहुत सारे ऐसे मतलब थे जिन्होंने करवाया। मुझे नहीं पता था कि यार, ऑफिस ने फिर खैर अनाउंस कर लिया, हमारे एचआर ने, कि जिसने जिसने वैक्सीनेशन नहीं करवाई तो मतलब उनकी सैलरीज इस महीने की नहीं आएंगी, पिछले महीने की गालिबन बात है। तो खैर मतलब सबकी, उनका हमारा एक सिस्टम जिस तरीके से है, अकाउंट में हर महीने वो क्रेडिट कर देते हैं सैलरी को। तो मैं वहां पे गया तो खैर वो एचआर का मैनेजर दोस्त है मेरा, तो मैंने कहा हाँ जिगर क्या कैसा ठीक ठाक। हाँ जी फखर भाई आपका क्या है? मैंने कहा यार मेरी वैक्सीन तो वैसे हुई है। मैंने कहा मुझे ये आप लोगों ने तो बाद में अनाउंस किया। कहते यार नहीं कर रहे थे, मतलब हमारे मीडिया के बड़े पढ़े लिखे लोग हैं बीच में, ऐसे नहीं मैं कह रहा हूं नहीं कर रहे।
آپ کے پاکستان کے اندر ایسے لوگ کہتے ہیں یار ہم بس ویسے ہی سرٹیفکیٹ بنوا لیں گے اگر کوئی بہت ضرورت ہوئی. جس طرح آپ ضرورت پڑے گی لازمی سی بات ہے آپ ایئر ٹریول نہیں کر سکتے. اگر آپ نے پاکستان کے اندر بھی ٹریول کرنا ہے تو آپ کو انہوں نے کہا کہ یار 1 اگست سے آپ کو سرٹیفکیٹ چاہیے ہوگا, ادروائز مطلب یو کین ناٹ ٹریول. اسی طرح ریلوے پہ ہو جائے گا, پھر اسی طرح مطلب جو پبلک دوسری ٹرانسپورٹ چلتی ہے موٹر ویز کے تھرو, تو لازمی سی بات ہے اس میں بھی یہ چیز ہو جائے گی. تو لوگوں نے ٹریول تو کرنا ہے. اب جس طریقے سے ہمیں کہیں روکا جاتا ہے اور ہمیں کہتے ہیں کہ یار اپنی آئیڈینٹی دکھا دو, تو اس طریقے سے وہ کہیں گے اپنا سرٹیفکیٹ دکھا دو. تو وہ اس 2 نمبریوں کے لیے یعنی اس کے لیے 20,000 روپے دیتے ہیں, لیکن فری کا ویکسین جا کے نہیں لگاتے. ٹھیک ہے بیچ میں سے کمی ہو گئی تھی ویکسینیشن کی یا جو بھی ہوا تھا وہ ہم نے F9 میں بھی دیکھا, ہم کور بھی کیا میں نے اس کو. بٹ the thing is کہ ابھی اگر اویلیبل ہے تو ایٹ لیسٹ ابھی تو جا کے لگوا لو. اگر نہیں تھا تو چلے ہم اس کے اوپر کہتے ہیں کہ وہ غلطی ایک مسٹیک تھی حکومت کی یا جو بھی ہوا تھا. دنیا میں اور بھی مطلب ہندوستان اپنا بنا رہا تھا, ان کے پاس بھی کمی آ گئی تھی, چلو ہو گئے مس مینجمنٹ ٹو بی وٹ ایور جو بھی ہوا, لیکن اگر اویلیبل ہے تو ایٹ لیسٹ لگا لو. اب ڈور ٹو ڈور مہم شروع کر لی حکومت نے کہ یار ہم گھر گھر جا کر لوگوں کو لگوائیں گے کہ کوئی بچے نا اس چیز, کیونکہ مصیبت ایک ہے. لیکن خیر اینی وے تھینک یو ویری مچ آرزو, بہت شکریہ. شو بہت لمبا ہو گیا لیکن بڑا اچھا لگا. آفٹر ویری لانگ ٹائم آپ نے جوائن کیا فخر ڈیبیٹ وتھ فخر یوسفزئی. اینڈ ویورز تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ڈیبیٹ وتھ فخر یوسفزئی. کسی اور ڈیبیٹ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ٹیک کیئر اینڈ بائے.